غم کے دل آئے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى. على أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوات الله. ایک مرتبہ اور بلند تر صلاۃ. برادران عزیز، مدرسہ حسینی کے طالب علموں اور میرے عزیز ساتھیوں، تفسیر فطرت کا مدرسہ کھل گیا. سال گزشتہ اسی ممبر پر، انہی مجالس میں میرا موضوع تھا فطرت دین اور دین فطرت، اور میں نے جو کچھ بھی گفتگو کی تھی وہ ادھوری رہ گئی تھی، ناقص رہ گئی تھی. ویسے بھی کسی خاکی و خاتی سے کوئی بات پوری کب ہوتی ہے، لیکن فطرت سلیمہ کہتے ہی اسے ہیں کہ جو اپنی خطا اور اپنے نقص کو دریافت کرتی رہے، درک کرتی رہے اور اس کی تلافی کی کوشش کرتی رہے. جب یہاں سے جا رہا تھا تو میں نے یہی گزارش کی تھی کہ انشاءاللہ سال آئندہ بھی یہی موضوع مسلسل رہے گا، اور اس اعتبار سے اسی آیت کریمہ کو سرنامہ میں کلام قرار دیا گیا ہے جو سال گزشتہ تھی. سورہ مبارک ہے، روم کی آیت ہے، سورہ بھی تیسواں ہے موجودہ ترتیب قرآنی کے اعتبار سے، اور اس سورہ میں آیت بھی تیسویں ہے. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، بس بغیر کسی انحراف کے، ذرا سا بھی انحراف نہ ہونے پائے، بغیر کسی انحراف کے اپنا رخ دین کی طرف کر لو. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، فِطْرَتَ اللَّهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا، کہ یہی فطرتِ الٰہیہ ہے جس پر اس نے تمہاری سرشت بنائی ہے، جس پر اس نے انسانوں کی طبیعتوں کو ڈھالا ہے. لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی بنائی ہوئی خلقت میں تبدیلی ممکن نہیں ہے. ذالک الدین القیم، یہی زندگی ساز دین ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن لوگوں کی اکثریت جانتی نہیں.
یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, قرآن کا جملہ ہے, اکثریت جانتی نہیں. صلوات پڑھ دیجئے. اکثریت کا قصور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے کہ وہ جانتے نہیں, اس سے زیادہ قصور نہیں ہے اکثریت کا کہ وہ جانتے نہیں. قرآن مجید کہہ رہا ہے ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, اکثر افراد جانتے نہیں, اور جو جانتے ہیں ان سے اس نے عہد لیا ہے کہ تم پر واجب ہے کہ پیغام پہنچاتے رہو, چاہے وہ خوش دلی سے سنیں یا کراہت کے ساتھ سنیں, پہنچانا فرض ہے ان کے اوپر کہ جو جانتے ہیں. یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اگر کوئی سننا نہیں چاہتا تو آپ سنانا کیوں چاہتے ہیں, اگر کوئی جاننا نہیں چاہتا تو آپ کیوں چاہتے ہیں کہ وہ جان لے. ارے وہ فطرت کے اس راز کو سمجھا نہیں کہ خطیب نہج البلاغہ نے نہج البلاغہ میں جو ارشاد فرمایا ہے کہ پروردگار نے جاننے والوں سے یہ عہد پہلے لیا کہ تم پہنچاؤ گے, پھر نہ جاننے والوں پر یہ بعد میں فرض کیا کہ تم جاننے سے دریغ نہ کرو گے. جاننے والوں پر, صاحبان علم پر پہلے واجب قرار دے دیا کہ تم پہنچاتے رہو گے پیغام کو, تم پہنچانے میں کوتاہی نہیں کرو گے. اکثریت جانتی نہیں, بہت سی باتوں کو نہیں جانتی, فطرت کے راز کو بھی نہیں جانتی, فطرت کے کوائف کو بھی نہیں جانتی. جس آغوش فطرت میں جی رہی ہے اسی آغوش کو نہیں پہچانتی, اور اس اعتبار سے مسلسل ضرورت ہے کہ اس موضوع پہ گفتگو ہو. سب کی زبانوں پر ہے اسلام دین فطرت ہے, سب کی زبانوں پر ہے اسلام دین فطرت ہے, لیکن خود معنی فطرت بہت غامض ہے. سال گزشتہ کچھ مطالب عرض کیے تھے, لیکن اس مرتبہ کچھ اور مطالب گزارش کرنے کا جی چاہتا ہے. اور شروع ہی میں ایک تمہید آپ کے سامنے قائم کر دوں تاکہ اس تمہید کے سہارے سے گفتگو آگے بڑھتی رہے. کسی بھی چیز کو جاننے, سمجھنے اور سمجھانے کے لیے درمیان میں سب سے اہم عنصر کون سا ہے؟ کسی چیز کو سمجھنا, جاننا اور پھر دوسرے کو سمجھانا, اس کے لیے سب سے اہم عنصر کون سا ہے؟ ظاہر ہے سب سے اہم عنصر علم ہے, جواب ہوگا علم. جاننے کے معنی ہی علم ہے, علم کے معنی ہی ہے جاننا. علم یعنی جاننا. تو علم کا قدم جب تک درمیان میں نہیں ہوگا اس وقت تک ممکن نہیں ہے کہ افہام و تفہیم کا کوئی بھی مرحلہ طے ہو جائے, کوئی بھی گفتگو آگے بڑھے. تو جہاں بھی افہام و تفہیم کا مسلسل سلسلہ رہے گا, توجہ رکھیے گا, جہاں بھی افہام و تفہیم کا, سمجھنے کا, سمجھانے کا دروازہ کھلا رہے گا, سمجھیے وہاں علمی تفکر موجود ہے. جہاں افہام و تفہیم کا دروازہ بند کر دیا جائے اس کے معنی یہ ہے کہ اب علمی تفکر کا سلسلہ ختم ہو گیا. علم کہتے کسے ہیں؟ بار بار ظاہر ہے, دیکھیے زندگی کے بنیادی سوالات وہی ہیں, ان سوالات سے روبرو ہونے والے تو مختلف ہوتے جاتے ہیں. سوالات وہی ہیں, ارسطو کے زمانے میں ارسطو نے انہی سوالات سے بحث کی, ملا صدرہ نے اپنے زمانے میں انہی سوالات سے بحث کی. ارسطو اور ملا صدرہ بدلے ہیں, سوالات نہیں بدلے. سبحان اللہ, سبحان اللہ.
افراد بدلتے ہیں، مسائل جو زندگی کے ہیں وہ اپنی جگہ اہم ہیں، لیکن جب مسائل کا تذکرہ آ گیا تو ایک جملہ کہتا چلوں تاکہ میری بوجھل فکری گفتگو ذرا آپ کی اس سے بھی زیادہ مشکل تر عملی زندگی سے مربوط ہو جائے. عملی زندگی آسان نہیں ہے، مشکل ہے، اور وہ بھی انسانی زندگی. انسانیت کے رتبے سے گر جائیے تو سب کچھ آسان ہے. بس یہ یاد رکھیے گا کہ انسانیت کے اس رفیع مرتبے پر قائم رہنا کہ اس سے گرنے نہ پائیں، اس سے نیچے نہ آنے پائیں، یہ سب سے بڑا امتحان ہے، یہ سب سے بڑی مشکل ہے، یہ سب سے بڑی آزمائش ہے، یہ سب سے بڑی ابتلا ہے. لیکن اگر اس سے نیچے آ گئے تو پھر سہولتیں ہی سہولتیں ہیں. جیسے چاہو زندگی بسر کر لو، جہاں چاہو زندگی بسر کر لو. زندگی کیسے بسر ہو، کہاں بسر ہو، یہ تو انسان کے لیے مسئلہ ہے، غیر انسان کے لیے کہاں مسئلہ ہے. اس لیے ایک جملہ عرض کرتا ہوں کہ عام طور پر دنیا کے تمام افراد جو اپنے کو مدبر کہتے ہیں، دیکھیے ہمارے ہاں نہ مدبرین کی ماشاء اللہ کمی ہے نہ مفکرین کی، حالانکہ 99% افراد جو مفکر اپنے کو لکھتے ہیں وہ نہیں جانتے کہ مفکر ہوتا کیا ہے، اور جو مدبر کی حیثیت سے خود کو پیش کرتے ہیں وہ جانتے نہیں کہ مدبر ہوتا کیا ہے. عام سطح کی گفتگو کر رہا ہوں عام حضرات کے لیے، ورنہ جو لوگ مکتب اہل بیت سے وابستہ مفکرین و مدبرین ہیں ان کا مرتبہ بہت بلند ہے، بہت بلند ہے ان کا مرتبہ جو ممبر حسینی سے وابستہ افراد مفکرین و مدبرین ہیں. ان کا تفکر زیر سوال نہیں ہے، ان کا تدبر زیر سوال نہیں ہے. لیکن شرق ارض سے لے کر غرب زمین تک، شمال کرے سے لے کر جنوب کرے ارضی تک، مختلف ملکوں میں، مختلف معاشروں میں، مختلف زبانوں کے لوگ، مختلف تہذیبوں کے لوگ، مختلف کلچر سے وابستہ، مختلف سیاسی نظاموں سے وابستہ افراد کرتے کیا ہیں؟ مدبر کی حیثیت سے معاشرہ انسانی کے سامنے ابھرتے ہیں نا. کوئی اپنے شہر کا کے نظام کی تدبیر کرتا ہے، اور کوئی جناب والا کسی ملک کا مدبر ہے، اور کوئی چاہتا ہے کہ ساری کائنات کا مدبر بن جائے. تدبر اور تفکر آسان نہیں ہے، اور وہ بھی انسانی معاشرے کے تعلق سے. مفکر سوچتا ہے، مفکر سوچتا ہے، مدبر صرف سوچتا نہیں ہے، فکر کے قالب میں عمل کو ڈھالتا ہے، اور صرف اپنی زندگی کو نہیں بلکہ اتنا ہی بڑا مدبر ہوگا وہ جو دوسروں کی زندگیوں کو بھی صالح فکر کے سانچے میں ڈھالتا چلا جائے، وہی مدبر ہوگا. بہرحال اب مدبرین انسانی معاشرے کے لیے مدبرین ہیں، تدبر کرنے والے ہیں یا کیا ہیں وہ اس سے سمجھ لیجئے کہ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ انسانی مسائل، میں کہہ رہا تھا نا کہ مسائل بدلے نہیں، اور یہی سیاسی سطح سے گفتگو ہوتی ہے، سماجی سطح سے گفتگو ہوتی ہے، عمومی فکری سطح سے گفتگو ہوتی ہے کہ انسان کے زندگی کے بنیادی سوالات تین ہیں، روٹی، کپڑا اور. ہزار برس پہلے بھی یہی مسئلہ تھا، ہزار برس بعد بھی یہی مسئلہ ہے. مسئلہ ضرور ہے اپنی جگہ، لیکن ایک جملہ کہتا رہا ہوں اور کہتا رہوں گا کہ جناب والا انسان کی زندگی کے لیے، بحیثیت انسان جینے کے لیے یہ مسائل نہیں ہیں. روٹی کا مسئلہ مشترک ہے حیوان و انسان کے درمیان،
غذائے مادی کا مسئلہ مشترک ہے، مکان مادی کا مسئلہ مشترک ہے، لباس مادی کا مسئلہ مشترک ہے انسان و حیوان کے ساتھ، انسان کو بحیثیت انسان جینے کے لیے اس سے بلندتر مسائل درپیش ہیں۔ اور انسانی معاشرے کے مدبرین وہ ہیں جو ان بلندتر مسائل میں گفتگو کرتے ہیں۔ یہ تو مشترک مسائل ہیں۔ آپ کسی حیوان کو اپنے گھر میں پال کے دیکھیے، اس کو بھی غذا کی ضرورت ہے یا نہیں؟ ہے نا، اس کا بھی غذا کا مسئلہ ہے، آپ کی بھی غذا کا مسئلہ ہے۔ جو مسائل مشترک ہیں حیوان و انسان کے درمیان، آپ اسے صرف انسان کا سب سے بڑا مسئلہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اس سے بڑی انسان کی توہین نہیں ہے، اس سے بڑی انسان کی توہین نہیں ہے۔ انسانی مسائل کچھ اور ہیں، وہ مسائل علم و عرفان سے متعلق ہیں۔ اس لیے کہ انسان کا امتیاز ہی دوسرے مخلوقات سے بربنائے علم ہے۔ تو عزیزان محترم، جب بھی انسان بحیثیت انسان گفتگو کرے گا، اس کی گفتگو علمی ہونی چاہیے۔ جب بھی انسان بحیثیت انسان کسی مسئلے پر نظر ڈالے گا، اس کے پاس علمی استدلال ہونا چاہیے، علمی سطح نظر ہونی چاہیے، صرف مادی نہیں۔ مادہ اور علم خود ایک دوسرے سے دست و گریباں ہیں، لیکن ان سنگین مسائل کو آج پہلی ہی مجلس میں نہ چھیڑتے ہوئے میں تیزی سے ایک مقدمہ اور ایک تمہید عرض کر دوں، اور وہ یہ ہے کہ سال گزشتہ کی مجالس میں اگر آپ کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہو تو میں نے گزارش کی تھی، اور یہ تمہید کبھی نہیں تبدیل ہوگی، یہ مقدمہ ضروری ہے، منطقی ہے، فلسفیانہ، یہ مقدمہ اپنی جگہ اٹل رہے گا، کہ فطرت کو در کو دریافت کرنے کے لیے کیا چیزیں ضروری ہیں۔ صرف خلاصہ ہے، مطلب علم ضروری ہے بحث کرنے کے لیے، لیکن علم کیسے پیدا ہوتا ہے، علم وجود میں کیسے آتا ہے، یہ مسئلہ الگ، یہ مسئلہ اپنی جگہ الگ۔ کہ علم تو موجود ہے، اب وہ وجود میں آنے والا نہیں ہے۔ یہ مسئلہ بالکل الگ ہے، کسی اور سطح پر ہے۔ علم، علم خالص، علم حقیقی، وہ تو ذات صفت، صفت ذات الہی ہے، وہاں نہ تغیر ہے نہ حدوث ہے، وہ تو ہے، کب سے ہے، کب تک رہے گا کوئی نہیں سمجھ سکتا، ازلی ہے، ابدی ہے۔ تو علم تو ہے موجود، علم تو ہے اصل وجود، اب کوئی علم وجود میں آنے والا نہیں ہے، لیکن ظرف ذہن انسانی میں علم کہاں سے آتا ہے، اور علم کہتے کسے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے، عام طور پر یہ مسائل وہ ہیں جو صرف فلسفے کی کلاسوں میں زیر بحث آتے ہیں، ہے نا، یونیورسٹیز میں یا حوزہ علمیہ میں۔ مگر آپ میری عادت سے واقف تو ہو چکے ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ درسگاہ کے مسائل زندگی کی رزمگاہ سے الگ رہیں۔ انسانی درسگاہوں کے مسائل انسان کے حیاتی رزمیے سے مربوط ہونے چاہیے، جو ہماری زندگی کا رزمیہ ہے اس سے مربوط ہونا چاہیے۔ تو یہ علم ہے کیا؟ ہوگا اپسٹیمولوجی میں بحث کرتے ہوں گے لوگ اپنے انداز سے، میں عرض کروں مسلمہ امر ہے، گزشتہ سال عرض کر چکا، صرف ایک مرحلے گفتگو کو آگے بڑھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ جو کچھ بھی ہم علم حاصل کرتے ہیں خارج سے، وہ اپنے حواس سے خمسہ کے ذریعے سے، سب کو معلوم ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے، حواس سے خمسہ، لامسہ اور باصرہ اور شامہ اور ذائقہ اور سامعہ، یہ جو حواس سے خمسہ ہیں، پانچ جو سینسز ہیں ہمارے پاس، یہ ذریعہ اخذ و تحصیل و کسب علم ہیں۔ علم حاصل کرتے ہیں، حاصل کیا کرتے ہیں، باہر سے کیا حاصل کرتے ہیں، توجہ رکھیے گا، خدارا اس غریب نقطے پر غالباً یہ عرض نہیں کیا ہے، صرف یہی عرض کیا تھا کہ خواص خمسہ کام آتے ہیں ہمارے،
اب جو گفتگو کر رہا ہوں وہ عرض نہیں کیا ہے اس سے قبل, اور وہ یہ ہے کہ جناب والا کیا چیز حاصل کرتے ہیں آپ؟ عالم خارج میں ہے کیا؟ آپ کے خارج میں, آپ کی ذات کے باہر کیا چیز ہے, کیا چیز منتقل ہوتی ہے؟ سائنٹسٹ لیبوریٹریز میں بیٹھ کر کیا چیز جذب کر لیتا ہے؟ فلسفی اپنے فلسفیانہ تفکر کے ذریعے سے کس چیز کو جزو ذات بنا لیتا ہے؟ سوال ہے اہم یا نہیں؟ طالب علم طلب علم کے سلسلے میں کس چیز کو ایبزارب کرتا ہے؟ ایک سوال ہے. ہمارے عالم خارج میں زمین ہے, ہمارے عالم خارج میں ہوا ہے, ہمارے عالم خارج میں درخت ہے, ہمارے عالم خارج میں پہاڑ ہیں, پتھر ہیں, سنگریزے ہیں. ہم نظر ڈالتے ہیں, ستارے نظر آتے ہیں, سورج نظر آتا ہے, چاند نظر آتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے نا سب کے یہ گفتگو؟ بچے بھی سمجھ رہے ہوں گے. ہم نظر اٹھاتے ہیں تو کیا نظر آتا ہے؟ زمین, آسمان, درخت, پہاڑ, دریا, سمندر, حیوان, پرند, مختلف قسم کے مخلوقات نظر آتے ہیں نا. جب تک یہ چیز باہر ہے پتھر کہلاتی ہے, جب تک کوئی شے خارج میں ہے پانی ہے, جب تک کوئی شے خارج میں ہے دریا ہے, جب تک کوئی شے خارج میں ہے سمندر ہے, جب تک کوئی شے خارج میں ہے ایک ستارہ ہے, جب تک کوئی شے خارج میں ہے زمین ہے خاک ہے, اور جب یہ شے ذہن میں منتقل ہو گئی تو علم بن گئی. یہ مشکل مرحلہ حل ہوا. میں اصطلاحوں سے وہ پرٹیکولر ٹرمینالوجی اور وہ ڈکشن جو فلسفی کا ہے اس سے ہٹ کے گفتگو کر رہا ہوں. جب تک باہر ہے یہ دیوار ہے, اسے آپ علم کہیں گے یا دیوار؟ یہ دیوار ہے, یہ درخت ہے, جائیے سیر کیجئے, پہاڑ ہے, انگلی اٹھائیے, ہمالیہ کیا ہے؟ پہاڑ. فرات کیا ہے؟ دریا. دجلہ کیا ہے؟ دریا. زمزم کیا ہے؟ چشمہ. ارے خدا را اس مرحلے سے کامیابی سے گزرنے کی کوشش کیجئے. جب تک خارج میں ہے ہر شے الگ الگ ایک نام رکھتی ہے. کوئی لوہا ہے, کوئی تانبا ہے, کوئی چاندی ہے, سونا ہے, پتھر ہے, سنگریزہ ہے, درخت ہے, زمین ہے, آسمان ہے, ہوا ہے. عناصر میں بکھری ہوئی کائنات جب اس کا عکس ذہن انسانی میں منتقل ہو جاتا ہے تو پھر صرف ایک نام رہ جاتا ہے, علم. جب تک خارج میں ہے پتھر ذہن میں آ گیا, خدا نہ کرے کسی کی عقلوں پہ پتھر پڑ جائے. پر پڑنا اور ہے اور ظرف عقل میں سمانا اور ہے. فرق ہے. ظرف قلب انسانی میں, ظرف ذہن انسانی میں بہت دقیق مسئلہ ہے, بہت پیچیدہ, بہت الجھا ہوا مسئلہ ہے. کہ باہر جب تک ہے درخت, ظرف ذہن میں اسی کا عکس جب آ گیا تو اب وہ درخت نہیں ہے, درخت کا علم. ذہن میں علم ہے, ماہیت منتقل ہوئی ذہن میں, علم ہے. واضح ہے. اب اس گفتگو سے آگے بڑھوں. جب تک عالم خارج میں ہے تو مختلف نام, وحدت در کثرت اور کثرت در وحدت کے راز کو کاش سمجھ جائے کوئی اس نقطے کو درک کرنے کے بعد. جب تک خارج میں ہے ایک عالم کثرت,
اتنے نام ہیں اشیاء کے کہ احسان نہیں ہو سکتا، ہر ذرے کا الگ نام رکھ لیجئے تو بجا۔ لیکن جب یہ پوری کائنات سمٹ کر ظرف ذہن میں آ گئی، اب صرف ایک نام کے تحت سب چیزیں ہیں، اور وہ ایک نام ہے علم۔ سب جھوم رہے ہیں، کیوں جھوم رہے ہیں؟ آپ کا قصیدہ پڑھ رہا ہوں نا۔ آپ ایک حقیر انسانی وجود، ایک خاکی، ایک خاتی، ایک خاکی، ایک خاتی، ہمارے ماں باپ خاکی خاتی، ہمارے ماں باپ گنہگار، ہم گنہگار، ہمارے ماں باپ ضعیف، ہم ضعیف اور کمزور و ناتواں، ہمارے ماں باپ ماں کے پیٹ سے جاہل پیدا ہوئے، ہم اپنی ماں کے پیٹ سے جاہل پیدا ہوئے، اور ہم نے اس دنیا میں آنے کے بعد کتنا علم حاصل کیا۔ جس چیز پر نظر پڑی اسے جزو ذہن بناتے چلے گئے، اور ایک دن وہ آیا کہ ہم اپنے لیے عالمیت کے قائل ہونے لگے، ہم اپنے کو بہت بڑا دانشور سمجھنے لگے، ہم اپنے کو بہت بڑا سائنٹسٹ سمجھنے لگے، ہم نے یہ اعلان کر دیا کہ کائنات کا جو راز سمجھنا ہو ہم سے سمجھو، ہم آئنسٹائن ہیں، ہم اسٹیفن ہاکنگ ہیں، ہم ملا صدرہ ہیں، ہم ارسطو ہیں، ہم ملا ہادی سبزواری ہیں، ہم یہ سب کچھ ہیں، ہم یعنی انسان۔ ایک عام انسان اس کائنات میں پیدا ہونے کے بعد حواس سے خمسہ ظاہریہ کی مدد سے جب کائنات کے عکس کو اپنے جزو ذہن بنا لیتا ہے تو اپنی ذات کو کیسا محیط تصور کرتا ہے کہ ہر چیز پر حکم لگانے کی کوشش کرتا ہے۔ ارے اپنی ذات سے قیاس کرو اس کو کہ جس کو پروردگار کہتا ہے ہم نے اسے علم کل بنا کر بھیجا۔ صلوات پڑھنے محمد و آل محمد۔ اس مرحلے کو دنیا سر کرے، طے کرے، آگے بڑھے، سمجھے کہ جناب آئنسٹائن جب کہہ سکتے ہیں کہ ہم آسمانوں کے راز بتا سکتے ہیں، ہم روشنی کی رفتار بتا سکتے ہیں، یہاں پیدا ہونے کے بعد اپنے حواس سے خمسہ سے اس کائنات کا عکس قبول کرنے والا انسان جد و جہد کے بعد بصیرت علمی کو کام میں لا کر، اپنے اعمال فکر کے ساتھ فکر کو استعمال کر کے یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہم فضائے کائنات کے احکام بیان کر سکتے ہیں، اور اس کے کلام پر کیوں شبہ کیا جا سکتا ہے جس کو خدا نے کہا ہو وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، ہم نے تو خود ہر شے کا احصاء امام مبین کی ذات میں کر دیا ہے۔ اب وہی امام مبین اگر ممبر پر آ کر کہے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، پوچھ لو ہم سے جو پوچھنا ہو، اور آسمان کے راستوں کو میں تم سے زیادہ بہتر جانتا ہوں، صلوات پڑھ محمد و آل محمد۔ بات ہے، کوئی اغماز تو نہیں ہے، کوئی گرہ رہ تو نہیں گئی، یہ عقیدہ ہے عقدہ نہیں، عقدہ نہیں ہے، یہ عقدہ کشا کا بیان ہے، یہ عقدہ نہیں ہے، عقیدہ ہے، ہم اس عقیدے سے وابستہ ہیں۔ اب یہاں تک جب بات آ گئی تو آپ سمجھیے ایک مسئلہ سمجھیے، ببن تفاوت رہ از کجاس آب کجا، دیکھیے تو کہاں سے کہاں تک فاصلہ ہے، کتنا تفاوت ہے مراتب میں، مقامات میں، کس قدر تفاوت ہے۔ ارے معراج مصطفیٰ کو کوئی کیا سمجھے گا،
اس کو تو سمجھنے کی کوشش کرے جو اس کائنات میں کہتا رہا کہ میں مصطفیٰ کے غلاموں میں سے ایک ادنا غلام ہوں. کوشش تو کرے دنیا. دیکھیے یہ عام افراد جو اس دنیا میں صفحہ سادہ لے کر آئے, ظرف خالی لے کر آئے, انہوں نے حواس خمسہ کی مدد سے کائنات کے مطالعے کے بعد اپنی ذات کو کیسا محیط علم بنا لیا. بنایا یا نہیں؟ کسی کے علم کا منکر نہیں ہوں, کسی کے معلومات کا منکر نہیں ہوں. یہ الگ بات ہے کہ اب تک علم کا لفظ استعمال کرتا رہا مجازن. انسان معلومات رکھتا ہے, علم نہیں رکھتا. یہ بات الگ ہے, زیر بحث آئے گی کہیں تو عرض کر دوں گا کہ علم اور معلومات میں رتبے کا کیا فرق ہے. یہ سنویت کہاں سے آ گئی, یہ ڈوالٹی کہاں سے آ گئی, رتبے کا کتنا فرق ہے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ انسان, وہ انسان کہ جو رحم مادر سے نادان پیدا ہوا, وہ اگر دانائی کی دارائی رکھتا ہے تو وہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے معلومات حاصل کرتا رہتا ہے, ایک ایک شے کا علم حاصل کرتا ہے, یعنی معلومات حاصل کرتا ہے. عکس ذہن پر منطبق ہوتا رہتا ہے, کبھی غلط کبھی صحیح. ذہن ریاضیاتی طور پر کام کرتا رہتا ہے, محاسبہ نفس ہوتا رہتا ہے, اور اس کے بعد تصور تصدیق میں بدلتا رہتا ہے, اور جناب والا پھر نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ انسان واقعاً اپنی معلومات کی صحت پہ حکم فرما ہوتا ہے. یہ سب کب کب ہوتا ہے, کون انسان کرتا ہے؟ جو صفحہ سادہ لے کر آیا تھا, جو رحم مادر سے نادان پیدا ہوا تھا, حواس سے خمسہ کے ذریعے سے, پانچ حواس کے ذریعے سے. یہ جملہ کہہ چکا ہوں, اب کیا کہوں, اب کیا کہوں کہ اس پانچ کے عدد کا کرشمہ کہاں کہاں دیکھیے گا. حواس سے خمسہ ہی ہے نہ ستہ نہ اربعہ. تو جناب والا عالم خارج, اب ایک مرحلہ اور گفتگو کو ذرا آگے بڑھا دوں, ایک مرحلہ اور جناب والا. خارج میں جو چیزیں ہیں ان کی عکس برداری کے بعد, ان کے فوٹوگرافس لینے کے بعد, حواس سے خمسہ کے ذریعے سے خارج میں جو معلومات ہیں وہ جزو ذہن بنے. لیکن یہ نقطہ نہ بھولیے گا, جب تک خارج میں یہ چیزیں تھیں آپ کسی بھی اعتبار سے اس پر لفظ علم کا اطلاق نہیں کر رہے تھے. یہ یاد رکھیے گا, لفظ علم کا اطلاق. کسی پہاڑ کو دیکھیے, کوئی بچہ پوچھے یہ کیا ہے, آپ کہیے علم ہے بیٹا. صحیح ہے جواب؟ جواب یہ کہ پہاڑ بیٹے. درخت کو دیکھیے, اب درخت مختلف ہے, کہیں آم کا درخت ہے اور کہیں لیچی کا. میرے بعض دوست کہتے ہیں کہ شاید پاکستان میں لیچی کا درخت نہیں ہوا, مجھے معلوم ہے, میری جنرل نالج بہت کمزور ہے. تو اب وہ بچہ گیا آپ کے ساتھ, آپ کا چھوٹا سا بچہ, اور بچوں کی تو طبیعت میں سوالات ہی سوالات ہیں. اس نے کہا بابا یہ کیا ہے؟ آپ نے کہا یہ آم کا درخت. یہ کیا ہے؟ یہ امرود کا درخت ہے. یہ کیا ہے؟ یہ لیچی کا درخت ہے. تو بات صحیح ہے, بالکل درست جواب ہے. اور اگر آپ نے وہ آم کے درخت کے پاس گیا, یہ کیا ہے؟ یہ علم ہے بیٹا. یہ کیا ہے؟ لیچی کا درخت. نہ کہے گا یہ علم ہے بیٹا. یہ کیا ہے؟ یہ علم ہے بیٹا. آپ سب چیز کو کہتے رہے یہ علم ہے بیٹا. پتھر کیا ہے؟ علم ہے بیٹا. درخت کیا ہے؟ علم ہے بیٹا. جب تک خارج میں ہے یہ لفظ اطلاق کر نہیں سکتے.
بات پر توجہ رہے کہ جب تک چیز خارج میں ہے اسے علم کا نام نہیں ملے گا، اسی کی ماہیت جب ذہن انسانی میں آ جائے تو پھر علم ہے. توجہ ہے، اس کے معنی یہ ہے کہ خارج میں جو چیزیں بکھری ہوئی ہیں جب تک وہ جزوِ ذات انسانی نہ بن جائے علم نہیں ہے. کہیں کام آئے گی یہ بات، کہیں کام آئے گی یہ بات. تو اب تک سمجھئے کہ انسان علم حاصل کر رہا ہے یا کیا حاصل کر رہا ہے. دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، اس بحث کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں تمام میرے دانش پسند احباب، علم و دانش پسند احباب. ہم جب تک کائنات مادی کا مطالعہ کریں گے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں مطالعہ نہ کیجئے، یہ نہیں کہہ رہا ہوں مطالعہ نہ کیجئے، خوب مطالعہ کیجئے. اس کائنات مادی کو آپ کی ٹھوکروں میں اس لیے رکھا گیا ہے کہ آپ اس کو جانچیں، پرکھیں، تولیں، سمجھیں. اس کو، اس کی ماہیت کو جزوِ ذہن بنائیں اور اس کی حقیقت کو اپنے تصرف میں لائیں. یہ آپ کے لیے پیدا ہوئی ہے کائنات، اسی لیے آپ اس مادے پہ تصرف کریں. اگر آپ نے لوہے کو پگھلا کر ہوائی جہاز نہیں بنایا تو آپ نے کوئی انسانی کارنامہ انجام نہیں دیا. پیدا ہی یہ شے اس لیے کی گئی کہ آپ کا تصرف اس پر ہو. خدا را، آپ کا تصرف ہو اس لیے پیدا کی گئی، آپ کے لیے مسخر کیا گیا. یہ طے ہے، ہوا مسخر کی گئی آپ کے لیے. کیا معنی ہے ہوا کو مسخر کرنے کے؟ یعنی ہوا میں تو سب چیزیں ہیں، آکسیجن بھی ہے، ہائیڈروجن بھی ہے، ہیلیم بھی ہے، نائٹروجن بھی ہے، اور جناب والا کاربن ڈائی آکسائڈ بھی ہے، سب ہے. مسخر کرنے کے معنی یہ ہیں کہ آپ اس میں سے آکسیجن کو جدا کر کے محفوظ رکھیں، اس جن کو بند کریں بوتل میں، اور جب کسی کی سانس گھٹنے لگے تو آکسیجن دے دیں. یہ تسخیر کے معنی ہیں کہ نہیں؟ بھئی وہ ایک مریض ہے اور اس عام فضا میں جس میں سب سانس لے کر جی رہے ہیں وہ نہیں جی پا رہا ہے، وہ نہیں جی پا رہا ہے. اسی سے سب آکسیجن لے رہے ہیں، وہ نہیں لے پا رہا ہے آکسیجن. تو اس کے لیے خصوصیت کے ساتھ آکسیجن گیس علیحدہ سے دینی پڑے گی. تسخیر کیا نا آپ نے، لوہا مسخر کیا، ہوا کو مسخر کیا، ہر چیز کو آپ مسخر کر رہے ہیں. یہ پیدا ہی اس لیے ہوئی ہے کہ تسخیر کریں، آپ خارجی دنیا کو مسخر کریں، خارجی دنیا کو ذہن کا جزء بنائیں تو جناب والا وہ علم کہلائے گا. یعنی پھر اس ایک نقطے پہ آج زور دینا چاہتا ہوں کہ جب تک چیز خارج میں ہے علم نہیں کہلائے گی، جب تک جزو ذات انسانی نہ بن جائے. اب اگر صرف میں یہ بات کہوں کہ عزیزو علم حاصل کرو، علم، علم حاصل کرو براہ راست علم، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ جا کر پہاڑ کا مطالعہ کرو، دریا کا مطالعہ کرو، درخت کا مطالعہ کرو، اس لیے کہ تمہارے مطالعے میں غلطی کا امکان بھی ہے. تصویر صحیح منتقل ہوئی یا منتقل نہیں ہوئی، تصور کو تصدیق میں صحیح طور پر بدلا یا نہیں بدلا، ریاضیاتی حساب مکمل ہوا یا نہیں ہوا، کہیں کوئی ایرر تو نہیں آ گیا، کہیں کوئی مسٹیک تو نہیں ہو گئی. جہاں غلطی آئی وہاں علم تو مصدق نہیں ہوگا. توجہ ہے اس بات پر، یعنی خارجی دنیا میں علم نہیں ہے. علم تو وہ شے بنتی ہے شعور انسانی بننے کے بعد. اب اگر کہا جائے، کوئی کہنے والا دعوت دے رہا ہو علم حاصل کرو،
علم حاصل کرو, علم حاصل کرو. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لیبوریٹری میں جا کر پہلے تجزیہ کرو, تمہارے تجزیے کے نتیجے میں علم بھی حاصل ہو سکتا ہے, توہم بھی قائم ہو سکتا ہے, تم وہم میں بھی مبتلا ہو سکتے ہو, غلطی بھی کر سکتے ہو. جب کہا جائے گا علم حاصل کرو تو وادی میں جا کر نہ بیٹھو, کسی ایسے شخص کے پاس جا کے بیٹھ جاؤ کہ جس کی ذات میں علم موجود ہو. اسی لیے کائنات کے معلم اعظم نے, رسول رحمت نے, خاتم النبیین نے جب اعلان کیا علم حاصل کرو, اطلب العلم من المهد الى اللحد, علم حاصل کرو, گہوارے سے لے کر گور تک, آغوش مادر سے آغوش قبر تک علم حاصل کرو. کہتے رہے علم حاصل کرو, مگر کہاں سے حاصل کرو؟ کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابها, میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. بات سمجھ میں آئی؟ حضور نے کیا کہا؟ جب تک چیزیں خارج میں ہیں علم نہیں ہے. تصویریں لیتے رہو, کتنے سیاح اچھے سے اچھے کیمرے لے کر اور نیچرل سینریز کی تصویر کشی کیا کرتے ہیں, کتنے ہیں. جزوے ذہن بھی بنتی ہیں تصویریں, یقیناً فوٹوگرافز بھی بنتے ہیں, گھروں میں دیواروں پہ بھی سجا دیتے ہیں لوگ, لیکن ہر عکس بردار سائنٹسٹ نہیں بنتا, ہر سیاح فلسفی نہیں بن جاتا. اس لیے کہ ضروری نہیں ہے کہ کائنات خارجی کا مطالعہ کرنے والا کسی علمی نتیجے تک پہنچ ہی جائے, لیکن یہ ناممکن ہے کہ دروازہ علی پر آنے والا بے علم پلٹ جائے. یہ ناممکن ہے, یہ ناممکن ہے کہ در آل محمد پر آنے والا بغیر علم لیے ہوئے واپس چلا جائے. پہاڑوں سے سر ٹکراؤ گے, کچھ معلومات حاصل ہو سکتے ہیں, اور ممکن ہے کہ سر شگافتہ ہو کر رہ جائے. سر سالم بھی رہ گیا تو آئینہ قلب پارا پارا ہو سکتا ہے. آئینہ ذہن ریزہ ریزہ ہو سکتا ہے, نفس پاش پاش ہو سکتا ہے, اوراق ذات انسانی بکھر سکتے ہیں ہواؤں میں, مگر اسے ایک مکمل صحیفے کی حیثیت تب ملے گی جب وہاں آؤ گے کہ جن کے وجودات الہی صحیفے ہیں, جو خود الہی صحیفے ہیں. اب ایک مرحلہ اور, یہاں تک تو بات آئی. اب تک میں نے عرض کیا کہ جناب والا عالم خارجی سے جو کچھ آپ لیتے ہیں اس کے بعد جزوے ذات انسانی بننے کے بعد وہ چیز علم کہلاتی ہے, اور خارج سے کسب معلومات کے لیے, معلومات حاصل کرنے کے لیے حواس سے خمسہ درکار ہیں. لیکن یہ بتائیے کہ جو داخل میں علم ہے حقیقتاً, اس کو خارج میں بھیجنے کے لیے کون سے وسائل ہیں؟ ہے نا اب نیا ایک کوئی سوال, یہ غالباً یہ نیا سوال ہے. سب جو تمام کتابیں جو شروع ہوتی ہیں تھیوری آف نالج اور نالج سے متعلق ایشوز کو لے کر, یہ کرتے ہیں کہ علم کہاں سے پیدا ہوتا ہے, علم کہاں سے پیدا ہوتا ہے, علم کہاں سے پیدا ہوتا ہے.
خارج سے ہم علم لیتے ہیں، کائنات سے ہم علم لیتے ہیں، ہوا سے سے علم لیتے ہیں، آنکھوں کے ذریعے سے علم حاصل ہوتا ہے، کان کے ذریعے سے علم حاصل ہوتا ہے، کے ذریعے سے علم حاصل ہوتا ہے، سے